पिछले 17 से 18 घंटों के दौरान जिस कदर शदीद शेलिंग, जिस कदर शदीद आंसू गैस, जिस कदर शदीद पथराव और जिस कदर शदीद लाठी चार्ज और उसके साथ साथ वाटर कैनन का जिसके अंदर केमिकल मिला हुआ था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से अपने लीडर इमरान खान को गिरफ्तारी से बचाने के लिए अभी तक जो कुछ भी किया गया ज़मान पार्क के अंदर, ये सही था या फिर गलत था, इसका फैसला पाकिस्तान की अदालतों ने करना है या फिर अवाम की अदालत करेगी। लेकिन अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, उसके कारकुनान की जानिब से, जिनको बर्गर पार्टी कहा जाता था, जिनके मुतालिक ये मशहूर किया गया था कि ये कभी भी पुलिस के सामने रेजिस्टेंस का मुजाहरा नहीं कर सकते, ये लाठी चार्ज का मुकाबला नहीं कर सकते, ये आंसू गैस और शेलिंग, जो कुछ भी हथकंडे पाकिस्तान पुलिस की जानिब से और जब मशीनरी हरकत में आती है किसी पार्टी के खिलाफ और वो इस्तेमाल करती है, उसका सामना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं कर सकती। उस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनकी जानिब से पिछले 17 से 18 घंटों के दौरान जिस कदर शदीद शेलिंग, जिस कदर शदीद आंसू गैस, जिस कदर शदीद पथराव और जिस कदर शदीद जो है वो लाठी चार्ज और उसके साथ साथ वाटर कैनन का जिसके अंदर केमिकल मिला हुआ था और जो केमिकल आपकी बॉडी और आपकी आंखों और आपके गले को इफेक्ट करता है, उसका मुकाबला किया गया। वो वाकई एक तारीखी रेजिस्टेंस थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से। मैंने पहले कहा ये सही है या गलत है, इसका फैसला अवाम करेगी और इसका फैसला पाकिस्तान की अदालतें और इदारे करेंगे। लेकिन जो हुआ, मैं आपके सामने वो एक क्लियर पिक्चर रखने चाह रहा हूं। और इस वक्त तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं वो जब भी मुश्तइल होते थे तो वो पुलिस के ऊपर पथराव करते थे, पुलिस के साथ डंडों के साथ मुकाबला करते रहे। और पाकिस्तान की जो पुलिस है इस वक्त तक तकरीबन, मैं पाकिस्तान की पुलिस क्यों कह रहा हूं, क्योंकि इस वक्त तक तकरीबन 30 से 32 जो डिवीजन्स हैं उनकी पुलिस को इस वक्त ज़मान पार्क में तलब कर लिया गया है। और इस ऑपरेशन के अंदर न सिर्फ पुलिस शामिल है बल्कि रेंजर्स भी शामिल है। और इस वक्त तक ज़मान पार्क के ऊपर जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो इस ऑपरेशन की मुकम्मल निगरानी कर रहे हैं। और ये ऑपरेशन खत्म नहीं होगा जब तक कि इमरान खान को गिरफ्तार नहीं कर लिया जाता। ये मैं नहीं कह रहा बल्कि आईजी पंजाब उस्मान साहब और वज़ीर आला पाकिस्तान के निगरां वज़ीर आला जो हैं उनकी सदारत के अंदर एक इजलास हुआ है रात को। और उस इजलास के अंदर की कहानी ये है कि उस इजलास के अंदर ये डिस्कस किया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से बाकायदा तौर पर पुलिस की गाड़ियों पर पथराव किया जा रहा है, उनको डंडों के साथ उसके शीशे तोड़े जा रहे हैं और रेंजर्स की गाड़ियों के ऊपर भी पथराव किया जा रहा है। इस तमाम तर सूरत हाल को सामने रखते हुए इस इजलास के अंदर जो डिसीजन हुआ है वो मैं आपके सामने रखता चलूं कि इस इजलास के अंदर जो फैसला हुआ है कि ये ऑपरेशन तब तक नहीं रुकेगा जब तक खान सलाखों के पीछे नहीं होता। और मुकम्मल कोशिश की जा रही है, हर हरबा अपनाया जा रहा है कि फौरी तौर पे जो है वो अदालत, चूंकि आईजी साहब ने एक इंटरव्यू दिया ARY न्यूज को और उसके अंदर उन्होंने कहा कि हम कोई पुलिस की जानिब से ऑपरेशन नहीं कर रहे, हम बेसिकली अदालत का एक वारंट गिरफ्तारी नाकाबिल जमानत हमारे पास मौजूद है और हम अदालत के उस फैसले और अदालत के उस हुक्म पर अमल दरामद करवाने की कोशिश कर रहे हैं। और इसके सामने जो भी आएगा हम उसके साथ वही सलूक करेंगे जो पाकिस्तान की रियासत की रिट को चैलेंज करने वाले के साथ किया जाता है। और हम किसी भी सूरत पीछे हटने वाले नहीं है, हमें जितनी भी पुलिस मंगवानी पड़ी हम मंगवाएंगे। और इस वक्त तक जब मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं, इस वक्त तक ताजा दम दस्ते जो है वो लाहौर के अंदर ज़मान पार्क में पुलिस के पहुंच चुके हैं और रेंजर्स के जो ताजा दम दस्ते हैं वो पहुंच चुके हैं। जैसे ही ये पुलिस मुकाबला कर करके थक जाती है तो उसको थोड़ी देर के लिए कैनाल रोड की जानिब वापस लेके जाते हैं और वहां जाकर के दोबारा से खुद को रीबिल्ड करते हैं, दोबारा से ताजा दम दस्ते उसमें शामिल किए जाते हैं, पुलिस को रद्दोबदल किया जाता है, नए और ताजा लोगों को दोबारा से इन कारकुनान के खिलाफ मुकाबले के लिए भेजा जाता है। इस वक्त तक अगर मैं ग्राउंड की बात करूं कि ग्राउंड के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनको लीड कौन कर रहा है, जैसे मैंने पहले व्लॉग के अंदर बताया कि जरताज गुल साहिबा जो हैं वो एक खातून होकर एक बहादुरी का मुजाहरा कर रही हैं
یہ غلط ہے یا ٹھیک ہے یہ فیصلہ عوام اور عدالت کرے گی، لیکن جو اس وقت تک کی کرنٹ سچویشن اور سینیریو آپ کے سامنے رکھنا ضروری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ میدان کے اندر نظر آ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے باقی جو پاکستان تحریک انصاف کے قائدین ہیں وہ بھی گاہے بگاہے اس جو ہے وہ ریزسٹنس کے ساتھ عوام کو اور جو کارکنان ہیں ان کو لیڈ کرتے ہوئے ڈائریکشن دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ لیکن جو تنقید کی جا رہی ہے وہ چودھری صاحب، چودھری برادران جو ہیں، چودھری پرویز الہی صاحب، ان کو کہا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو تلاش کر رہے ہیں، آپ کو کچھ دن پہلے صدر بنایا گیا ہے اور ابھی آپ ہمیں دکھائی نہیں دے رہے، اور اس وقت تک پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے 6 رکنی ایمرجنسی کمیٹی جو ہے وہ بنا دی گئی ہے، جس کے اندر جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب اور باقی جو لوگ ہیں وہ شامل ہیں پارٹی کے، جو کہ ایمرجنسی کی صورت میں فیصلہ لیں گے۔ اس کے اندر چودھری برادران کو شامل نہیں کیا گیا، یہ بھی ایک کوسچن مارک ہے کہ وہ صدر اگر آپ نے بنائے ہیں تو ان کو آپ نے اس کمیٹی کے اندر شامل کیوں نہیں کیا۔ ناظرین، اس وقت تک پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف ہے، اور عمران خان صاحب کے گاہے بگاہے جو ہے وہ بیانات سامنے آ رہے ہیں، جس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ میں 18 تاریخ کو عدالت کے اندر پیش ہونے کے لیے تیار ہوں، صرف اور صرف مسئلہ یہ ہے کہ جس عدالت کے اندر مجھے پیش ہونے کے لیے بلایا جا رہا ہے اسلام آباد کے اندر، وہاں پر پہلے ججز کا قتل ہو چکا ہے، وہاں پر وکیلوں کو مارا جا چکا ہے، وہاں پر مجھے سیکیورٹی فراہم نہیں کی جائے گی، اور میں اسی کیس کو کہیں اور ٹرانسفر کیا جائے تو میں وہاں پر جانے کے لیے تیار ہوں۔ اور میں اب پھر انہوں نے انڈرٹیکنگ بھی دی ہے، اور اس انڈرٹیکنگ کے اندر واضح طور پہ عمران خان نے کہا ہے کہ میں 18 تاریخ کو عدالت کے سامنے پیش ہو جاؤں گا، فی الحال اس آپریشن کو روکا جائے۔ اور عمران خان صاحب گرفتاری کیوں نہیں دینا چاہ رہے؟ ان کے بقول میں گرفتاری اس لیے نہیں دینا چاہ رہا کہ جن لوگوں نے میرے اوپر حملہ کروایا ہے ان لوگوں کی سربراہی کے اندر یہ آپریشن جاری ہے اور مجھے گرفتار کر کے مار دیا جائے گا۔ اس پر عمران خان صاحب کے اوپر ایک کھلی تنقید جو ہے اس کا بازار گرم ہے، ٹویٹر کے اوپر مریم نواز کی جانب سے، باقی جو میڈیا سیل ہے نون لیگ کا اس کی جانب سے چھپا بیٹھا ہے عمران خان، اور نواز شریف صاحب جو ہیں ان سے جب ان کے پسندیدہ کسی اینکر پرسن نے سوال کیا اور جو میڈیا والوں نے کوسچن کیا کہ عمران خان صاحب کو گرفتاری دے دینی چاہیے، تو اس پر نواز شریف صاحب جو ہیں ان کا جو بیان تھا وہ واقعاً مزے کا خیز تھا کہ بہادر لیڈر جو ہوتے ہیں وہ گرفتاری دے دیتے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ گرفتاری دے دیں۔ اور یہاں پر پھر نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی تنقید کی زد میں آ گئے کہ وہ بندہ جو لندن چھپ کے بیٹھا ہوا ہے اور وہ عمران خان کو بتا رہا ہے کہ غیرت کیا ہوتی ہے، اور وہ بتا رہا ہے کہ کیسے ایک لیڈر ریئیکٹ کرتا ہے۔ باہرکیف یہ ایک پولیٹیکل سینیریو ہے، لیکن اس وقت تک جب میں یہ ولاگ ریکارڈ کر رہا ہوں، اس وقت تک فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ عمران خان کی لیگل ٹیم کے ساتھ جو ہے وہ لاہور جو کورٹ ہے، ہائی کورٹ ہے، اس کے اندر چیف جسٹس صاحب کے سامنے پیش ہو چکے ہیں، اور ان کے سامنے چیف جسٹس جو ہائی کورٹ ان کے سامنے پیش ہوئے ہیں، اور ان کے سامنے پیش ہو کر کے انہوں نے یہ مطالبہ کیا، جیسے ہی جو ہے وہ جسٹس صاحب داخل ہوئے عدالت کے اندر تو فواد چودھری صاحب لیگل ٹیم کے ساتھ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ فوری طور پہ اس آپریشن کو روکنے کا آرڈر دیا جائے، جس پر جسٹس صاحب کی جانب سے جواب دیا گیا کہ میں یہ آرڈر کیسے دے سکتا ہوں، یہ معاملہ اسلام آباد کا ہے، آپ وہاں چلے جائیں، میں اس پہ آرڈر نہیں دے سکتا۔ اور پھر جب دوبارہ سے کمنٹ کیا گیا تو اس پر جسٹس صاحب نے کہا کہ آپ نے پٹیشن دائر نہیں کی، آپ پٹیشن دائر نہیں کریں گے تب تک میں کیسے اس پر فیصلہ سنا سکتا ہوں۔ لہٰذا اس وقت تک جو ہے وہ فواد چودھری صاحب لیگل ٹیم کے ساتھ عدالت سے باہر آ گئے ہیں، اور ابھی پٹیشن تیار کی جا رہی ہے اور وہ تھوڑی دیر میں دائر کی جائے گی اور اس آپریشن کو روکنے کی کوشش کی جائے گی۔ لیکن ناظرین، یہ تھا اوور آل اس وقت تک کا سینیریو زمان پارک کا، اور ابھی جب میں آپ کے سامنے یہ ولاگ اور ویڈیو ریکارڈ کر کے اپلوڈ کرنے جا رہا ہوں، اس دوران ایک دفعہ پھر سے ایک جنگ شروع ہو چکی ہے زمان پارک کے اندر۔ پچھلے 18 سے 20 گھنٹوں کے دوران ایک گھنٹہ ایسا نہیں گزرا جس دوران کوئی شیل نہ پھینکا گیا ہو، جس دوران کوئی واٹر کینن کے ساتھ پولیس جو ہے اس نے ان کارکنان کے اوپر سپرے اور پانی نہ پھینکا ہو۔ اور ابھی جبکہ 11 سے 12 کا ٹائم ہے اور اس دوران دوبارہ سے زمان پارک میدان جنگ کا منظر پیش کر رہا ہے، اور تازہ دم دستے جو ہیں وہ پورے پاکستان کے مختلف ڈویژن سے بلا لیے گئے ہیں، اور رینجرز اس آپریشن کے اندر شامل ہیں۔ اور ایک چیز واضح ہے اور یہ کلیئر ہے
کہ اس وقت جو ہے وہ عمران خان کو گرفتار کیے بغیر یہ آپریشن ختم نہیں کیا جائے گا۔ عمران خان صاحب تھوڑی دیر پہلے اپنے کارکنان کے سامنے آئے بھی صحیح اور ان کے ساتھ آ کر اظہار یکجہتی بھی کیا اور ان کو شاباشی بھی دی، پش بھی کیا کہ آپ جو ہے وہ گڈ کر رہے ہیں، اچھا کر رہے ہیں۔ باہر کو میں نے جیسے شروع میں کہا کہ یہ فیصلہ عدالت اور عوام نے کرنا ہے کہ یہ ٹھیک ہے یا پھر غلط ہے۔ عمران خان صاحب کے اوپر ایک میڈیا کی جانب سے تنقید بھی کی جا رہی ہے کہ آپ جو ہے وہ گرفتاری دے دیں تاکہ یہ سارا کا سارا معاملہ ختم ہو۔ ابھی تک کی یہ سچویشن تھی، آگے جو کچھ بھی ہوا انشاءاللہ ولاگز کے تھرو آپ کے ساتھ اپڈیٹس شیئر کرتا رہوں گا۔ آج تک کے لیے اجازت دیجیے، ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نے